بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. وبصوم غد نويت من شهر رمضان. اور میں نے ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کی. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اے اللہ، میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تجھ پر ایمان لایا اور تجھ پر بھروسہ کیا اور تیرے ہی دیے ہوئے رزق سے اسے افطار کیا.